अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान आज बहमी ताल्लुकात जिस नहज पर पहुंच चुके हैं, उनका हतमी नतीजा निकालने के लिए पाकिस्तान की सिविलियन और मिलिट्री क़यादत बड़ी गहराई में जाकर ये सोच विचार कर रही है और इस हवाले से राब्ते भी किए जा रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात के दौरे पर भेजा जाए। इस दौरे का मकसद मिन्नत समाजत नहीं होगा, बल्कि इन ममालिक को ये एहसास दिलाना होगा कि रिश्ते बनाने में कई साल लगते हैं, जबकि रिश्ते बिगाड़ने में बहुत कलील वक्त चाहिए होता है। और सऊदी अरब और पाकिस्तान आपस के बहुत करीबी दोस्त भी रहे हैं, बिरादर इस्लामी ममालिक भी कहलाते रहे हैं, और हमारा ताल्लुक़ जो है वो बहमी एहतराम पर भी रहा है। लेकिन बहुत सारे इश्यूज़ में, बहुत सारे मामलात में हम सऊदी अरब का हुक्म भी मानते रहे हैं, और उसकी बुनियादी वजह वहाँ मौजूद मक्का मुकरमा और मदीनतुल मुनव्वरा हैं, जो हमारी आँखों में बसते हैं, जिनके साथ हमारे दिल धड़कते हैं, जिनके लिए जान देना हर पाकिस्तानी बड़ी इज़्ज़त और फ़ख्र की बात समझता है। लेकिन पिछले कुछ अरसों से, जब से यमन में जंग हुई और सऊदी अरब ने पाकिस्तान को फ़ौज भेजने का कहा, तो पाकिस्तान की जो कौमी क़यादत है उसने ये फ़ैसला किया कि हम सऊदी अरब और ईरान के दरमियान, जिसके लिए सऊदी अरब जो हौसी कबाइल हैं उनकी सरगर्मियों को ईरान से मंसूब करता है, इसलिए हम ईरान और सऊदी अरब के दरमियान मामलात तो तय करा सकते हैं, हम इसमें जंग में नहीं कूद सकते। ये पहली ऐसी बात थी, पहली ऐसी नो थी जो सऊदी वली है जैसे एक नौजवान और पुरजोश आदमी को पसंद नहीं आई। वो दिन और आज का दिन उन्होंने अपने दिल और दिमाग में बुग़्ज़ बिठा लिया है, और इस अदावत में इतनी आगे चले गए हैं कि वो अब भारत को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, पाकिस्तान को नज़रअंदाज करते हैं, और कश्मीर के हवाले से वो हमेशा हमारे ज़ख्मों पर, हमारी सोच पर नमक छिड़कते रहते हैं। अरब ममालिक ने, ख़ास तौर पर सऊदी अरब ने, इस्लामी उम्मा की क़यादत OIC के प्लेटफार्म से हमेशा अपने हाथ में रखी है, और पाकिस्तान ने हमेशा उनकी इस हवाले से मदद की है, सहूलतकारी की है। लेकिन इस क़यादत को सऊदी अरब ने पूरी इस्लामी दुनिया के मफादात की बजाय सिर्फ अपने मफादात के लिए हमेशा इस्तेमाल किया है। ना तो कभी उन्होंने फ़लस्तीनियों को मदद की है और ना ही अब कश्मीरियों की मदद कर रहे हैं। जब पाकिस्तान ने देखा कि सऊदी अरब अब बिरादराना ताल्लुकात बनाने की बजाय मालिक और ग़ुलाम का ताल्लुक़ चाहता है पाकिस्तान से, तो पाकिस्तान को बड़ी फ़िक्रमंदी हुई। चुनांचे इसी पस मंज़र को लेकर तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान जैसे ममालिक ने मलेशिया में एक समिट कॉन्फ्रेंस करने का फ़ैसला किया, ताकि कोई ऐसा मुतबादिल प्लेटफार्म जो है तख्लीक किया जा सके, जो हकीकी मानों में इस्लामी उम्मा के जो ख्यालात हैं या उनकी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं या उनकी जो ख्वाहिशात हैं या उनके मकासद हैं उसको आगे बढ़ा सके। इसके अलावा ऐसा न्यूज़ चैनल भी कायम किया जा सके जिस पर इस्लामोफोबिया के हवाले से हकीकत हाल, सूरत हाल, हक़ाइक़ दुनिया के सामने रखा जा सके और मगरबी मीडिया का मुकाबला किया जा सके। लेकिन सऊदी अरब को लगा कि ये जो इस्लामी क़यादत की, इस्लामी उम्मत की जो क़यादत है, ये मलेशिया समिट के ज़रिए मुझसे छीनी जा रही है, इसलिए उसने हमें थ्रेट किया कि अगर आप इस कॉन्फ्रेंस में गए तो हम आपके सारे वर्कर जो सऊदी अरब में हैं, दुबई में हम निकाल देंगे। और ये बात बाद में तुर्की के सदर जो हैं तैयब अर्दगान ने पूरी दुनिया को बता दी, क्योंकि इमरान खान ने माज़रत की, उस कॉन्फ्रेंस में नहीं गए, और उसकी वजह यही बताई। इस पर भी सऊदी अरब ने पाकिस्तान को प्रेशराइज़ किया कि आप रजब तैयब अर्दगान की इस बात की तरदीद कर दें, लेकिन पाकिस्तान ने मसलहतन खामोशी अख्तियार की, क्योंकि ये एक सच्ची बात थी। इस पर भी बड़ी तकलीफ़ हुई। तो अब आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल यहाँ तक बनी कि कश्मीर के हवाले से जब कश्मीरियों को
معصوم لوگوں کو جیل میں بند کر دیا گیا، ان کے بنیادی حقوق معطل کر دیے گئے، پوری وادی میں کرفیو لگا دیا گیا، انفارمیشن کے سارے ذرائع جو ہیں نا وہ معطل کر دیے گئے، انٹرنیٹ کی سہولتیں چھین لی گئیں۔ پھر پاکستان نے کوشش کی، کیونکہ OIC کے سربراہی یا ہیڈ کوارٹر سعودی عرب میں ہے، لیکن سعودی عرب جو ہے وہ ٹس سے مس نہ ہوا، بلکہ یہ یہاں تک کہا گیا کہ یہ آپ لوگوں کا اپنا مسئلہ ہے، یہ اسلامی امہ کا مسئلہ نہیں ہے کشمیر۔ تو پھر پاکستان کے فارن منسٹر کو یہ بات کھل کر کہنی پڑی کہ اگر OIC کشمیریوں کے مسائل کو نہیں سنتی تو پھر ہمیں کوئی نہ کوئی متبادل پلیٹ فارم تلاش کرنا پڑے گا۔ بس یہ بات کرنی تھی تو جناب سیخ پا ہو گئے، چاہے وہ سعودی ولی عہد ہوں، چاہے وہ UAE کے ولی عہد ہوں۔ پھر جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ بھلے وہ ہمیں داخلی طور پر انتشار کا شکار کرنا تھا یا عالمی سطح پر کرنا تھا یا اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات بنانے تھے یا بھارت کی گود میں جا کر بیٹھنا تھا، انہوں نے وہ سب اقدامات اٹھائے جس سے پاکستان کی تکلیف یا درد بڑھ سکتا تھا۔ حتیٰ کہ بھارتی آرمی چیف کو بلا کر اسے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا اور اپنی جو ان کی ڈیفنس یونیورسٹیاں ہیں یا کالج ہیں یا اکیڈمیز ہیں وہاں خطاب کروایا گیا۔ اور ستم ظریفی تو یہ ہے کہ یہی جو اکیڈمیاں ہیں، ڈیفنس جو کالج ہیں، یہ پاکستان کی فورسز نے ہی تعمیر کی ہیں اور وہاں پاکستانی فورسز کے لوگ ہی انسٹرکشن دیتے ہیں، وہی تربیت دیتے ہیں، لیکن بھارتیوں کو بلایا گیا۔ اس سب کا مقصد صرف پاکستان کو جلاوا دینا تھا۔ تو ان دنوں پاکستان کے ساتھ UAE اور سعودی عرب کی جو کشیدگی ہے وہ عروج پر پہنچی ہوئی ہے۔ UAE نے تو غیر اعلانیہ طور پر پاکستانی ورکرز کی دبئی میں داخلے پر پابندی لگا رکھی ہے، جبکہ سعودی عرب میں بھی یہی صورتحال ہے۔ حد تو یہ ہے کہ بھارت میں بھارتی مسلمانوں کے خلاف جو CAA کا قانون نافذ کیا گیا اس کے خلاف سعودی عرب میں موجود بھارتی مسلمانوں نے احتجاج کیا تو ان سب کو ڈیپورٹ کر دیا گیا، واپس بھارت بھیج دیا گیا۔ یعنی سعودی عرب جو پوری اسلامی امہ کی قیادت کر رہا ہے وہ ان بھارتی مسلمانوں کو بھی سعودی عرب سے باہر نکال کے پھینک رہا ہے جو اپنے حقوق کے لیے CAA کے خلاف کہیں احتجاج کر رہے تھے یا سوشل میڈیا پر اس کے خلاف بات کر رہے تھے۔ اتنی حد تک سعودی عرب بھارت کے قریب چلا گیا ہے۔ اب پاکستان کی ملٹری اور سول قیادت نے سوچ بچار کر کے یہ حتمی فیصلہ کیا ہے کہ سعودی عرب اور UAE کا پرائم منسٹر پاکستان دورہ کریں، لیکن اس سے پہلے ان دونوں ممالک کی قیادتوں سے رابطہ کیا جائے گا، مذاکرات کیے جائیں گے۔ اگر ادھر سے کوئی مثبت رد عمل سامنے آیا، لگا کہ اس سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، پھر تو یہ دورہ کیا جائے گا۔ اگر یہ لگا کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو پھر یہ چیپٹر کلوز کر کے پاکستان متبادل راہیوں کا دیکھے گا کہ ہمارے پاس اور کون کون سے آپشنز ہیں، وہ پھر اپنائے جائیں گے۔ یوں سمجھ لیں کہ یہ عمران خان کا یا پرائم منسٹر آف پاکستان کا اپنے اسٹینیور میں سعودی عرب اور UAE کا تعلقات بنانے کے حوالے سے آخری دورہ ہو سکتا ہے۔ اب یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اگر ہوتا ہے تو کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن بہرحال پاکستان اور سعودی عرب اور UAE کے درمیان مستقبل کے تعلقات کا سارا دار و مدار اس دورے پر ہی منحصر ہوگا، کیونکہ پہلے ہی ہمارے فارن منسٹر ابھی حال ہی میں UAE سے خالی ہاتھ واپس آئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان اور ان ممالک کے درمیان تعلقات اگر قائم ہوتے ہیں تو پھر ان کی سطح وہ نہیں ہوگی جو ماضی میں تھی۔ اب حالات بدل چکے ہیں، پاکستان بھی اپنی اب آزاد خارجہ پالیسی اپنا چکا ہے۔ اگر سعودی عرب اور دبئی سمجھتے ہیں کہ ہماری ہر حکم کی تعمیل ہوگی تو یقیناً ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب پاکستان نئے راستے ڈھونڈ رہا ہے۔ اگر ہمارے ورکرز کو نکالا جاتا ہے تو پاکستان ہو سکتا ہے اپنے ورکرز کو چین کے CPEC کے ساتھ ایڈجسٹ کرنے کی کوشش کرے، قطر میں کرے، ترکی میں کرے، یا پاکستان کوئی اور راہ نکالے۔ اگر ایک راستہ بند ہوتا ہے تو قدرت کئی راستے اور بھی کھول دیتی ہے۔ اس لیے اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ یا ہماری سویلین قیادت فیصلہ کرنے جا رہی ہے اس کا حتمی نتیجہ کیا نکلتا ہے، اور اس پر ہی آئندہ آنے والے ان ممالک کے ساتھ اور پاکستان کے درمیان جو تعلقات ہیں اس کے مستقبل کا انحصار ہے۔
خواتین حضرات، آپ سے درخواست ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں فوراً پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔